अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि फ़िरौन की लाश पर हर साल चूहे क्यों छोड़े जाते हैं। क्या फ़िरौन के बाल और नाखून अब भी बढ़ते हैं? फ़िरौन की लाश कब और कैसे और कहां से मिली? फ़िरौन का पासपोर्ट कब और क्यों बनाया गया? क्या ये सही है कि फ़िरौन की लाश मिस्र के एक म्यूजियम में रखी हुई है? क्या वो अब भी लाश है या ममी है? क्या अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि उसकी लाश क़यामत तक रखी जाएगी? इन सब के बारे में ईसाई और यहूदी क्या सोच रखते हैं और मुसलमान क्या सोच रखते हैं, यही हमारी आज की वीडियो का टॉपिक होगा। और आज हम आपको फ़िरौन के दरियाए नील में डूबकर मरने और उसकी लाश के बारे में हैरान कर देने वाले हकीकत बताएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, साल 1891 से पहले इस दुनिया को कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फ़िरौन की लाश का क्या हुआ था और उसकी बची खुची चीज़ें कहाँ हैं या कहीं हैं भी या नहीं। सभी आसमानी किताबों में इस वाक़ये का जिक्र डिटेल के साथ मिलता है कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ एक फ़िरौन पानी में डूबकर अपनी फ़ौज समेत मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुजरने का रास्ता दे दिया था। मगर उसके बाद उसका क्या हुआ था, इस बारे में किसी भी किताब में नहीं लिखा हुआ है। मगर कुरान मजीद में उसके अंजाम के बारे में एक बहुत ही अजीब बात लिखी हुई है जिसकी किसी को समझ नहीं थी। कुरान पाक की सूरह यूनुस की आयत नंबर 92 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा है, सो आज तक सिर्फ तेरी लाश को निजात देंगे ताकि तू उनके लिए निशाने इबरत हो जो तेरे बाद हैं, और हकीकत यह है कि बहुत से आदमी हमारी निशानियों से गाफिल हैं। दोस्तों, ये वाक़या आज से 3500 साल पहले पेश आया था। फ़िरौन के डूबकर मरने के बाद समुद्र ने उसकी लाश को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान ना मिला। मिस्रियों में से एक शख्स ने समुद्र के किनारे पर पड़ी फ़िरौन की लाश पहचानकर दरबार के लोगों को बताया और फ़िरौन की लाश को महल पहुंचाया गया। दरबार के लोगों ने उस पर वो मसाले लगाए जिससे लाश सड़ने से महफूज रहती है। चुनांचे उन्होंने वो मसाले लगाकर उसे पूरी शान और एहतराम के साथ ताबूत में रखकर महफूज कर दिया। मगर मसाला लगाते वक्त उनसे एक गलती हो गई थी। फ़िरौन क्योंकि समुद्र में डूबकर मरा था और मरने के बाद कुछ वक्त तक पानी में रहने की वजह से उसके जिस्म पर समुद्री नमक की एक तह जमी रह गई थी, और मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमक की उस तह को साफ किए बगैर ही उस पर मसाले लगा दिए। वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि फ़िरौन की मसाला लगी हुई लाश भी ज़मीन के नीचे गुम हो गई। उसका नाम सिर्फ किताबों और उसकी बनाई हुई चीज़ें लोगों के जहन में रह गए। इस वाक़ये के लगभग 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब कुरान मजीद में फ़िरौनियों के क़िस्से बड़ी डिटेल के साथ बयान किए गए थे, और उसी सिलसिले में उस फ़िरौन का जिस्म महफूज रखने के बारे में आयत भी नाजिल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब ईमान वालों का पक्का यकीन तो था, मगर वो समझने से नाकाम थे कि उस खुदाई का दावा करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई है और कैसे उसे इबरत का निशान बनाया जाएगा। मेरे दोस्तों, साल 1871 में मिस्र के एक शहर अल गोर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चोर को फ़िरौन के मसाला लगी लाश की तरफ जाने वाले खुफिया रास्ते का पता चल गया। दोस्तों, ये चोर चीज़ें चोरी करके बेचा करता था। एक दिन वो दरियाए नील के किनारे के करीब तबीसा की जगह पर चोरी के इरादे से घूम रहा था। जब उसने खुदाई शुरू की तो उसे एक खुफिया रास्ते का पता चला। उसी बीच उसे कुछ लोगों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब लगातार खुदाई की गई तो साल 1891 को दूसरी ममियों के साथ उसी डूबने वाले फ़िरौन की लाश भी मिल गई। उसके कफन पर सीने की जगह पर उसका नाम लिखा हुआ था। उन ममियों को माहिर लोग काहिरा ले गए, और जब उन ममियों का डिटेल के साथ जांच पड़ताल किया गया तो फ़िरौन वाली ममी पर
جمی نمک کی تہ سے ثابت ہو گیا کہ یہ وہی فرعون ہے جسے اللہ رب العزت نے پانی میں ڈبا کر برا انجام کیا تھا۔ دوستو، یہ بہت بڑا واقعہ تھا اور اس کی ثبوت کی کھوج میں دنیا بھر کے ماہرین اور سائنٹسٹ مصر کی طرف جانے لگے۔ الگ الگ سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے ثابت کر دیا کہ دوسری سب لاشوں کے مقابلے میں صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمک کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اسی ثبوت کے بعد اسے فرعون کی لاش بتا کر میوزیم میں رکھ دیا گیا۔ سال 1982 میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کے حکومت کو ریکویسٹ کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے تاکہ سائنس کے ذریعے سے اس کی موت کی وجہ بھی پتہ چل جائے۔ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا اور اس کے لیے فرعون کی ممی یعنی اس کی لاش کا پاسپورٹ بنایا گیا، کیونکہ فرانس کے اندر جانے کے لیے اس وقت لاش کا بھی پاسپورٹ بنوانا ضروری تھا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس زمانے کے فرانسیسی صدر خود حکومت کے جتنے بھی بڑے بڑے لوگ تھے تمام لوگوں اور فوج کے آفیسروں کے ساتھ ویلکم یعنی استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی بڑے زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجیوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی کمانڈری ڈاکٹر مورس نے کی۔ مائکروسکوپ کے ذریعے ممی کے تمام انگوں کا باریکی سے جانچ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندر کی دھول، نمک وغیرہ ابھی تک موجود ہے اور اس کا گوشت ہر روز تازہ ہوتا ہے اور بڑھتا ہے، اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیران کرنے والی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں اور بھی جاننے کی کوشش کی تو اسے پتہ چلا کہ اس بادشاہ کی موت کے بارے میں مسلمانوں کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب قرآن مجید میں ڈیٹیل کے ساتھ درج ہے۔ اسے معلوم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامک دیش ہے۔ ریسرچ کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنٹسٹ تھا۔ اس نے اس معاملے میں مصر کے ایک سائنٹسٹ سے ملاقات کی تو اس سائنٹسٹ نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیت نمبر 90 کا اور 92 کا ترجمہ لفظ با لفظ سنایا۔ فرعون کی خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کے اوپر مسالے لگانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک طرف تھا اور بہت کلیئر تھا۔ دوستو، یہ اللہ رب العزت کی شان، مقام اور مرتبہ ہے، اور اس نے فرعون جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور اس پروردگار عالم کے مقابلے میں آیا، اس کی لاش کو قیامت تک نشان عبرت بنا دیا۔ فرعون وہ اکیلا شخص ہے جس کی لاش پر گوشت تر و تازہ اور لگتا ہے ابھی کسی نے اس کو سلایا ہو۔ اس کے بال اور ناخن بڑھتے ہیں، بلکہ اس کی لاش پر گوشت بڑھتا ہے اور بڑھتا رہتا ہے۔ ہر سال 15 مارچ کو اسی میوزیم میں چوہے رکھے ہوئے ہیں جو اس کے اوپر چھوڑے جاتے ہیں اور وہ اس کا بڑا ہوا گوشت کھا جاتے ہیں، اور پھر اس کی ڈریسنگ کی جاتی ہے اور اس کو دوبارہ شیشے کے اندر رکھا جاتا ہے۔ دوستو، فرعون کی لاش کے بال، آنکھیں بالکل صحیح، ہر چیز بالکل صحیح سلامت۔ وہ لگتا ہی نہیں کہ یہ 3500 سال پرانی ممی ہے۔ ممی اور لاش میں فرق ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ یہ نئی اور تازہ لاش ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیچ 2000 سال کا فرق ہے۔ ایک بار موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے پروردگار عالم، تو فرعون کو اتنی مہلت کیوں دے رہا ہے؟ وہ تو کہتا تھا میں خدا ہوں۔ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، یہ انسان اپنے لوگوں میں انصاف کرتا تھا، اس لیے میں اس کو مہلت دیتا رہا۔ جب اس نے ظلم کیا تو پھر پکڑا۔ میرے دوستو، فرعون کی لاش کے حوالے سے عیسائی اور یہودی یہ سوچ رکھتے ہیں کہ فرعون پانی میں ڈوب کر نہیں مرا تھا، بلکہ وہ اس وقت بچ گیا تھا اور بعد میں بیمار ہو کر مرا۔ اور قرآن مجید میں آیات بیانات کے مطابق مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فرعون کو اللہ رب العزت نے پانی میں ڈبایا تھا اور قیامت تک اس کی لاش کو نشان عبرت بنا دیا۔ میرے دوستو، فرعون کی ممی نہیں بلکہ لاش ہے۔ فرعون کی لاش
ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی کہ انٹرنیٹ کے کلپ پر، اخبار پر، ٹی وی چینلز پر اور میوزیم میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے سوکھی لکڑی کی طرح موجود ہے۔ عبرت کے لیے ڈاکٹر مورس نے آیت کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا، اللہ سچا ہے، قرآن سچا ہے اور اللہ کے نبی امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سچے ہیں۔ اس نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ویڈیو اگر سمجھ میں آئی ہو تو اشارہ کر دیا کیجیے تاکہ ہمیں بھی سمجھ میں آ جائے کہ ویڈیو آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے۔ تو پھر ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔